لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیز بھائیو اور پیارے ساتھیو رمضان المبارک کی آمد میں اب گنے چنے چند دن رہ گئے ہیں ہر شخص خواہ اس مبارک مہینے سے محبت کرتا ہے یا اس مبارک مہینے کی آمد سے وہ پریشان ہوتا ہے کوئی بھی شخص ہے لیکن وہ اس مہینے کا انتظار کر رہا ہے اور اپنی حساب سے اس کے لیے تیاریاں بھی کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے کو بڑی فضیلتوں سے نوازا ہے یہی کیا کم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کے روزے کو دین اسلام کا ایک اہم رکن قرار دیا ہے یہی کیا کم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک ماہ میں اپنے پیارے نبی پر اپنی پیاری اور سب سے محبوب کتاب نازل فرمائی ہے شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه يعني رمضان المبارك کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مبارک مہینے میں اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا ہے وہ قرآن هدى للناس جو لوگوں کے لئے ہدایت ہے جو لوگوں کو سیدھی راہ دکھاتا ہے وبينات من الهدى والفرقان اور ہدایت کے اور حق و باطل میں سچ اور جھوٹ میں جنتی اور جہنمی میں فرق کرنے کے لیے اس قرآن میں بینات موجود ہیں واضح نشانیاں موجود ہیں لہذا فمن شهد منكم الشهر فليصمه تم میں سے جو شخص یہ مہینہ پالے اس مہینے کا روزہ رکھے تو اس آیت سے معلوم یہ ہوا کہ جہاں پر یہ مبارک مہینہ قرآن جیسی عظیم کتاب کے نزول کا مہینہ ہے وہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے کے روزے کو مسلمانوں کے اوپر فرض اور واجب قرار دیا ہے اس کے وجوب کو مزید تاکید دیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیسا کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بنی الاسلام علی خمس اسلام کی دین اسلام کی بنیاد پانچ باتوں پر رکھی گئی ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ لا الہ الا محمد رسول اللہ کی گواہی دینا نماز کا قائم کرنا روزے کا رکھنا زکاة دینا اور رمضان کے مہینے کا روزہ رکھنا زکاة دینا اور اگر استطاعت ہے تو حج کرنا تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے کو بڑی اہمیت دی ہے اور اس مبارک مہینے کو بڑے فضائل سے نوازا ہے اس سلسلے میں اس مبارک مہینے کے جو فضائل قرآن اور حدیث میں مروی ہیں وہ 10 سے زائد بلکہ اس سے بھی زیادہ ہیں لیکن اس سلسلے میں صرف یاد دہانی کے لیے میں آپ لوگوں کے سامنے ایک حدیث جو صحیح بخاری میں مختصر اور سنن ترمذی وغیرہ میں مطول مروی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا كان اول ليله من شهر رمضان
جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے، رمضان کا نیا چاند جس وقت دکھائی دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس مبارک مہینے کی آمد میں، اس مبارک مہینے کے استقبال میں، اس مبارک مہینے کے احترام میں اللہ تبارک و تعالی شرکت شیطانوں کو جکڑ دیتا ہے، جنت کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے، جہنم کے جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جہنم کے دروازوں کو اللہ تعالی بند کر دیتا ہے، اور ہر رات کو جو ہمارے لیے سب سے اہم چیز ہے اگر اس کے اوپر غور کر لیا جائے، ہر رات کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک ندا دینے والا ندا دیتا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اخسر، اے نیکی کرنے والے، اے نیکی کی رغبت رکھنے والے، اے نیکی پر عمل کرنے والے، تو اپنی نیکی میں اب کوتاہی نہ کر، اس مبارک مہینے میں مزید کوشش کرنا شروع کر دے، ویا باغی الشر اخسر، اور اے برائی کرنے والے، اے وہ شخص جو پورے سال گناہ کرتا رہا ہے، اب اگر یہ مبارک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر آگے بڑھ جاؤ، اور اگر تم سے کوتاہی ہوتی رہی ہے، تم برے کام کرتے رہے ہو، گناہوں کے اندر مبتلا رہے ہو، تو کم سے کم اس مبارک مہینے کی قدر کرتے ہوئے، جس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کے دروازوں کو کھول دیا ہے کہ جس طریقے سے داخل ہونا چاہو داخل ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر کرم کرتے ہوئے جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا ہے، تو کم سے کم اس مبارک مہینے میں تو اپنی برائیوں سے تم باز آ جاؤ۔ فریق جن کا ذکر کیا گیا ہے، خیر کے چاہنے والے یا برائی کرنے والے، اگر خیر کے چاہنے والے اپنے خیر میں مزید اضافہ کرتے ہیں اور برائی کرنے والے اکثر اپنی برائی سے رک جایا کرتے ہیں، تو یہی لوگ ہیں کہ جن میں سے اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو بہت سے گنہگاروں کو، بہت سے لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ساتھیو، اس مبارک مہینے سے متعلق اگر صرف یہی ایک حدیث ہوتی جس کا ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، تو اس مبارک مہینے کی فضیلت کے لیے کافی تھا، اور ایک مومن کو اس مبارک مہینے میں مزید اہتمام کرنے، کوشش کرنے اور کثرت عبادت پر ابھارنے کے لیے یہی باتیں کافی تھیں۔ لیکن ایک بات اور جو آج میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ مبارک مہینہ بڑی برکت والا مہینہ ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس مبارک مہینے میں اللہ نے جو برکتیں رکھی ہیں، وہ برکتیں جو متعدد شکلوں میں موجود ہیں، جن کا ذکر میں آخر میں آپ کے سامنے کروں گا، اب کچھ ایسے لوگ ہیں جو ان برکتوں کو تو کامل طور پر حاصل کر لیتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو ان برکتوں میں سے آدھا ہی حصہ ان کو ملتا ہے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو ان برکتوں سے مکمل طور پر محروم ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، ان لوگوں ہمارا شمار نہ کرے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں، وہ حدیث جو متعدد صحابہ سے، حضرت کعب بن اجرہ سے، مالک بن حویرث سے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، مستدرک حاکم میں، صحیح ابن حبان میں، صحیح ابن خزیمہ میں، اور دیگر کتب حدیث کے اندر مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار رمضان سے متعلق جب کچھ بیان کر رہے تھے، آپ منبر پر تشریف لے جانے لگے، آپ نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے فرمایا آمین، پھر آپ جب صحابہ کی طرف متوجہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ہم نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو میرے پاس جبرائیل آتے ہیں اور کہتے ہیں یا محمد اللہم صلی علی محمد من ادرک رمضان فلم یغفر لہ فابعدہ اللہ، جو شخص رمضان مبارک کا مہینہ پالے اور اس کا شمار ان لوگوں میں نہ ہو جن سے متعلق ابھی آپ نے پہلی حدیث میں سنا وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ، کہ اس رات میں اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے، اگر وہ شخص اس میں شامل، ان لوگوں میں شامل نہ ہو جائے تو فَأَبْعَدَهُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے دور ہی رکھے، اسے اللہ کی رحمت کبھی نہ مل پائے۔
نعوذ باللہ من ذلك. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید دو لوگوں کے بارے میں بیان کیا. آپ لوگ حدیث بار بار سنتے ہیں، میں اس طرف نہیں جانا چاہتا، میں صرف یہ اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ حدیث بتاتی ہے کہ اس مبارک مہینے میں کچھ وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے میں جو خیرات اور برکات رکھی ہے اس سے مکمل طور پر فائدہ حاصل کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس مبارک مہینے میں نہ صرف محروم رہتے ہیں بلکہ فرشتوں میں سب سے عظیم فرشتے کی دعا اور نبیوں میں سب سے عظیم نبی کی دعا کے ماتحت وہ آتے ہیں کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم کر دیے جاتے ہیں. آخر وہ کون سے لوگ ہیں؟ اسی طریقے سے وہ حدیث جو سنن نسائی وغیرہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضرت انس بن مالک سے سنن ماجہ میں مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ مہینہ جو تمہارے اوپر سایہ فگن ہونے والا ہے یہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ ہے. اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ نے یہ برکات رکھی ہے. انہی برکتوں میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ اس مبارک مہینے میں لیلۃ خیر من الف شہر، ایک ایسی رات ہے جو ہزار مہینوں میں جتنی راتیں آتی اتنی راتوں سے بہتر ہے. صرف ہزار رات سے نہیں، ہزار مہینے میں جتنی راتیں ہوں گی ان سے بھی بہتر ہے، بلکہ ان کا مقابلہ ہزار مہینے کی رات بھی نہیں کر سکتی ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حرم خیرہا فقد حرم، جو شخص اس رات کی برکتوں سے محروم ہو جائے وہ یقیناً محروم ہے. اب ہم آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس مبارک مہینے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس مبارک مہینے یا اس مبارک مہینے میں جو رات آتی ہے لیلۃ القدر اس سے محروم رہ جاتے ہیں. لہذا ایک مومن کا فرض بنتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ آخر وہ کون سے لوگ ہیں، ان کی صفات کیا ہے، کہیں ہم ان لوگوں میں داخل تو نہیں ہیں نعوذ باللہ من ذالک. اگر یہ ہو تو کم سے کم ہمیں اولا اپنی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے، اور جو لوگ ہم دیکھیں کہ وہ ان سے محروم ہیں، وہ ہم سے ہمارے ملنے والے ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، ہم سے متعلقین ہیں یا غیر ہیں، کم سے کم ان کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں بھی اس مبارک مہینے کے خیر سے محروم نہ رکھے. تو آج کے ہمارے درس کا عنوان یہی ہے کہ اس مبارک مہینے میں محروم رہنے والے لوگ کون ہیں، اور اگر وقت رہا تو آپ کے سامنے مختصر طور پر یہ بات رکھی جائے گی کہ آخر کن چیزوں سے محروم رہ جائیں گے. اس لیے کہ معلوم ہے ہر خیر سے محروم رہیں گے یہ تو معلوم ہے، لیکن تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ وہ بات آپ کے سامنے آ جائے گی. تو پہلا وہ شخص ہے جو اس مبارک مہینے کے اندر خیر سے محروم مانا جائے گا، وہ منحوس اور بدبخت آدمی ہے جو اس مبارک مہینے کا روزہ نہیں رکھتا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں بہت سے لوگوں کو اس مبارک مہینے کی اہمیت نہیں دیتے، اس لیے کہ اس مبارک مہینے کا روزہ اسلام کا رکن ہے، اس کا چھوڑ دینا گناہ کبیرہ ہے، اور ایسا کرنے والا دنیا اور آخرت میں بلکہ عالم برزخ اور آخرت میں سخت وعید کا مستحق ہے. بلکہ ایک امام ذہبی رحمہ اللہ اپنی کتاب الکبائر کے اندر نقل کرتے ہیں، اور یہاں مکتبہ موجود ہوگی آپ وہاں دیکھ لیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے نزدیک، علماء کے نزدیک یہ بات مقرر اور ثابت شدہ ہے. علماء کے نزدیک، مؤمنین کے نزدیک یہ بات مقرر اور ثابت شدہ ہے. کون سی بات؟ کہ جو شخص رمضان کا روزہ بغیر کسی مجبوری اور بغیر کسی عذر کے رکھ دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، جو رمضان کا روزہ چھوڑتا اسے کوئی مجبوری نہیں تھی، اس کے پاس کوئی شرعی عذر نہیں تھا روزہ چھوڑنے کے لیے، تو وہ شخص زانی، شراب کا عادی، اور جو لوگوں پر ظلم کر کے ٹیکس کے طور پر ان کا مال لیتے ہیں، اس شخص بھی برا وہ شخص ہے جو روزہ چھوڑ دیتا ہے. زنا کرنے والے اور شراب کے عادی، اب آپ تصور کر لیں کہ زنا کرنے والے کی اہمیت ہمارے نزدیک کیا ہے،
ہم اس کو کتنا برا سمجھتے ہیں. اسی طریقے سے جو آدمی شراب ہی یہ نہیں کہ ایک دو بار پی لیا کبھی مہینے میں پی لیا نہیں بلکہ وہ شراب پینے کا عادی ہے جب دیکھو نشے کے اندر دھت رہا کرتا ہے تو ایسے شخص سے برا کون شخص ہے جو شخص رمضان المبارک کا روزہ جان بوجھ کر کے بغیر کسی عذر شرعی کے چھوڑ دیتا ہے. بلکہ امام ذہبی رحمہ اللہ یہاں تک کہتے ہیں اور کہنے میں حق بجانب ہیں, صرف اپنی بات نہیں اپنے سے پہلے تمام علماء کا یہ قول نقل کرتے ہیں کہ علماء ایسے شخص کے اسلام کے بارے میں شک کرتے ہیں کہ آیا یہ مسلمان ہے بھی کہ مسلمان نہیں ہے, اگرچہ پاسپورٹ میں اور اقامہ میں وہ مسلمان ہے, اگرچہ اس کی مسلمانی ہوئی ہے اس کا ختنہ ہوا ہے, لیکن اگر وہ رمضان المبارک کا روزہ نہیں رکھتا تو اس کے بارے میں شک ہے کہ آیا وہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک بھی مسلمان ہے کہ نہیں ہے, بلکہ اس کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ زندیق اور دین سے دور انسان ہے. اس سے اندازہ لگا لیں کہ روزے کی اہمیت علماء کے نزدیک کیا ہے. اسی لیے وہ حدیث جسے امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند احمد اپنی مسند میں, امام ابو یعلا اپنی مسند کے اندر, امام بیہقی اپنے شعب الایمان میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین باتیں ایسی ہیں جو میں قسم کھا کر کے بیان کر رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر قسم کھائے بھی الصادق المصدوق ہیں, آپ سچے ہیں, اور آپ کے سچے ہونے کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اللہ آپ کو سچا کہہ رہا ہے. اس سے بڑی دلیل اور کیا ہوگی جسے اللہ تعالی سچا کہہ دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر قسم کھائے بھی نہ صرف صادق ہیں بلکہ صادق و مصدوق ہیں. وہ کسی بات پر اگر قسم کھائیں تو اس کی اہمیت کا اندازہ آپ لگائیے. تو مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثلاث احلف علیہن, تین باتیں ایسی ہیں جو باتیں میں قسم کھا کر کے بیان کر رہا ہوں. ان میں سے پہلی بات آپ نے بیان فرمایا لا یجعل اللہ, اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو جس کا دین میں حصہ ہے اس کو اس شخص کے برابر نہیں رکھ سکتا ہے جس کا دین میں کوئی حصہ نہیں ہے. جو شخص دین میں ایک بڑا حصہ رکھتا ہے, دین میں مقام رکھتا ہے, یعنی وہ مومن ہے, وہ شخص اللہ تعالیٰ اسے اس کے برابر نہیں رکھے گا جو مومن نہیں ہے. اگرچہ ہمارے اور آپ کی اصطلاح میں, ہمارے آپ کے تعامل میں ایک حافظ قرآن, ایک دین کا عالم ایک لیڈر کے مقابلے میں کم مقام رکھتا ہے. اسی لیے ہم لوگ بھی یہ قدر نہیں کرتے اگر کہیں جلسہ ہوا, اگر لیڈر صاحب نیتا جی وزیر صاحب کو دعوت دی جا رہی ہے تو ان کے لیے خاص کرسی رہے گی, اور ایک حافظ قرآن آ جائے تو اس کے لیے, یہ غلط کہہ رہا ہوں میں. اللہ تعالیٰ کیا, اللہ کے رسول نے کیا بیان فرمایا, اللہ لا یجعل اللہ من لا سہم له فی من له سہم فی الاسلام کمن لا سہم له, اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو جس کا اسلام میں ایک حصہ ہے اس شخص کے برابر نہیں کر دے گا جس کا حصہ نہیں ہے. اب اسلام کے حصے کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کے تین حصے ہیں, الصلاة والصوم والزكاة, الصلاة والصوم والزكاة. اسلام کے حصے کون کون سے ہیں؟ لا الہ الا محمد رسول اللہ کہنے کے بعد نماز ہے, روزہ ہے, اور زکاة ہے. مجھے یاد آئی ساتھیو وہ حدیث جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح ابن حبان میں مروی ہے. علماء عام طور پر اس حدیث کو ضعیف کہتے ہیں, علامہ البانی نے ضعیف کہا ہے, امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن اپنے ساتھیوں کے سامنے کیا بیان فرمایا,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات قسم کھا کر کے کہی ہے. کس نے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. بمحلوف رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم ہے کہ مومن پر رمضان المبارک سے بہتر کوئی اور مہینہ نہیں گزرتا ہے، اور اس کے برعکس منافق پر رمضان المبارک سے برا کوئی مہینہ نہیں گزرتا. ساتھیو، ہم اپنے ایمان کا، ہم اپنے دین کا حساب لگائیں کہ یہ مبارک مہینہ جو آ رہا ہے، آیا ہم اس کی آمد پر خوش ہیں یا ہم اس کی آمد سے پریشان ہیں؟ ذرا سوچیں آپ، کسی اور سے نہ پوچھئے، آپ اپنا حساب لگا لیجئے. آپ حضرت ابو ہریرہ کیا بیان فرمایا؟ بمحلوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما مر علی المؤمنین شہر خیر من رمضان، رمضان مبارک سے بہتر کوئی مہینہ مؤمنین کے اوپر سایہ فگن نہیں ہوتا، نہیں گزرتا ہے، اور منافق پر. کس پر؟ منافق پر. حساب لگا لیں، آیا ہمارے اور آپ کے سینے میں ایمان پل رہا ہے کہ نفاق پل رہا ہے؟ اس لئے ہم نے کہا کہ محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے. رمضان کا استقبال محاسبہ سے کیجئے آپ، کہ آیا آپ کا شمار کس جماعت کے اندر ہو رہا ہے؟ یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الشر اقصر میں ہے، یا مومنین میں ہے، یا منافقین میں ہے، کس میں ہے؟ آیا ہمارا شمار ان لوگوں میں تو نہیں ہے کہ ممبر کی سیڑھی پر پہلا قدم رکھے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضرت جبرائیل بد دعا کرتے ہیں اور اللہ کے رسول اس کے اوپر آمین کہہ رہے ہیں؟ ہمارا شمار کن لوگوں میں ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، تو معلوم یہ ہوا ساتھیو کہ روزہ چھوڑ دینا اس مبارک مہینے میں، یہ ان اعمال میں ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالی اس مبارک مہینے کی برکتوں سے اس شخص کو محروم رکھتا ہے. اور یہ بات اور بیان کر دوں، روزہ چھوڑنے کی کئی صورتیں، ہمیں سے بہت سے بھائی کہیں کہ چلو ہم روزہ رکھتے ہیں، اللہ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ آپ کو روزہ کی توفیق دے رہا ہے، لیکن روزہ چھوڑنے کی مختلف صورتیں ہیں. ایک صورت تو ہے کہ انسان سرے سے روزہ رکھتا ہی نہیں، دوسری صورت یہ ہے کہ چند دن تو روزہ رکھتا ہے اور چند دن روزہ چھوڑ دیتا ہے، تیسری صورت یہ ہے کہ اس کا روزہ کسی وجہ سے رمضان میں اگرچہ عذر کے تئیں چھوٹ گیا، سفر پہ گیا چھوٹ گیا، بیمار ہو گیا چھوٹ گیا، پھر پورا سال گزر گیا اور اس نے روزہ نہیں رکھا. جیسے بہت سے لوگوں پر یہ بات ہوا کرتی ہے، خاص طور پر عورتوں میں یہ بیماری بہت زیادہ ہے. پورا سال ذرا سوچیں کتنے مہینے گزرے، 11 مہینے گزر گئے ہیں، لیکن وہ 4, 5, 3, 6, 8, 10 جو روزے رہ گئے ہیں، پورے سال میں روزہ نہیں رکھا، اس کا مطلب کیا ہے؟ رمضان کے روزوں کی اس کے نزدیک اہمیت نہیں ہے. اگر اہمیت ہوتی تو اس کو، تو یہ تیسری صورت ہے. پہلی صورت دیکھیں، روزہ چھوڑنے میں کون سے لوگ داخل ہیں؟ وہ شخص ہے جو سرے سے روزہ رکھتا ہی نہیں ہے، یا وہ دوسرا شخص وہ ہے جو کبھی روزہ تو رکھتا ہے اور کبھی چھوڑ دیتا ہے، اور تیسرا وہ شخص ہے جو کسی عذر کے بنیاد پر تو اس مہینے میں روزہ چھوڑ دیتا ہے اور پورا سال گزر جاتا ہے، روزے کی قضا نہیں کرتا. یہ تینوں قسم کے لوگ ہیں جو اس مبارک مہینے کی خیر سے محروم ہیں. بلکہ وہ شخص بھی داخل ہے جو شخص جو ہے ان کا اہتمام نہیں کرتا، وہ بھی اس میں داخل ہوگا، اور اس کی میرے پاس دلیل موجود ہے. صحیح ابن خزیمہ میں، صحیح ابن حبان میں حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اور ایک لمبی حدیث ہے، میں اس کا صرف ایک ٹکڑا آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمانا بڑا مشکل تھا. آپ جانتے ہیں بعض پہاڑ ایسے ہوتے ہیں جس کے اوپر چڑھنا آسان ہوتا ہے، اور بعض پہاڑ کھڑے ہیں جس پر چڑھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ہم سے ان فرشتوں نے کہا چڑھیے اس پر، ہم نے کہا ہم تو اس پر نہیں چڑھ پائیں گے.
فرشتوں نے کہا آپ کوشش کیجئے ہم آپ کے لیے اس کو آسان کر دیں. یہیں سے میں سبق ملا ساتھیوں, دین کا کہ جس کام کا بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے یہ کہہ کر کے نہیں چھوڑنا چاہیے کہ ہم سے یہ کام نہیں ہو, بلکہ انسان کرنا شروع کرے اللہ اس کی مدد کرے گا. ہم نے یہیں سعودیہ کے اندر ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے. آج سے 40 سال پہلے جب میں آیا اور جہاں ہم نے رہائش رکھی اسی کے بغل میں ایک بیکری تھی, اس وقت بھٹی کے سامنے, گرمی کا موسم تھا, سردی کا موسم نہیں تھا, بھٹی کے سامنے روٹی, آج کل تو آٹومیٹک مشینیں آ گئی ہیں نا, اس وقت آٹومیٹک مشینیں نہیں تھی. کتنا مشکل کام ہے, ہے نا مشکل کام. ہم نے دیکھا کہ ایک شخص تو دین اہل دین سے بڑی محبت کرنے والا, ان کا نام تھا بسم اللہ. کیا نام تھا ان کا؟ بسم اللہ. ہمارے ہاں جانتے ہیں نام رکھتے ہیں, بسم اللہ, الحمدللہ, قدرت اللہ, ناقت اللہ, ہے نا, بیت اللہ, اس قسم کے نام ہمارے ہاں چلتے رہتے ہیں, ہے نا. تو ہم نے دیکھا کہ وہ روزہ نہیں رکھتے ہیں. ہم نے کہا بسم اللہ بھائی یہ اچھی بات نہیں ہے, اور کوئی نہیں رکھتا, سارے سارے مسلمان تھے بیکری میں کام کرنے والے, اس بھٹی کے سامنے کھڑے ہو کیسے روزہ رکھتے. ہم نے کہا کہ نہیں, یہ چیز آپ کے لیے جائز نہیں ہے. الحمدللہ, الحمدللہ, اللہ گواہ ہے, کوشش کیا, وہ شخص روزہ رکھنا شروع کیا, رکھ لیا. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اسی لیے یہ چیز کہہ کر کے ہاں بھائی ہم سے یہ کام نہیں ہو سکتا, یہ کام کہہ کر کے کسی نیکی کے کام کو نہیں چھوڑنا چاہیے, بلکہ شروع کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کے. اگر اللہ کی توفیق شامل حال رہی تو آپ کر جائیں گے, اور اگر نہ شامل حال رہی تو آپ اللہ کے نزدیک معذور سمجھے جائیں گے, آپ کی کوئی پکڑ نہیں ہوگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نہیں چڑھ سکتا اس پر, تو فرشتوں نے کیا کہا, نہیں چاہیے, انا سنسہلہ لک, ہم آپ کے لیے اس کو آسان کر دیتے ہیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں چڑھا جب پہاڑ کے اوپر گیا تو ہمیں فرشتے لے کر کے آگے بڑھے, بہت سے مناظر دکھائے گئے آپ کو, کچھ اچھے تھے کچھ برے تھے, ان میں سے آپ کو ایک منظر یہ دکھایا گیا, کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں ان کے ایڑیوں میں باندھ کر کے اوپر سے لٹکا دیا گیا ہے, وہ نیچے طرف لٹک رہے ہیں, اور ان کے جبڑوں کو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. ساتھیوں دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ان کے جبڑوں کو کینچیوں سے کاٹا جا رہا ہے, خون اور پیپ بہ رہے ہیں, پھر ایک طرف کاٹ کر کے جب وہ شخص دوسری طرف کاٹنے کے لیے جاتا ہے تو اس طرف کا درست ہو رہا ہے. آگ کی کینچی ہے جس سے ان کے جبڑوں کو پھاڑا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سوال کیا یہ کون سے لوگ ہیں, تو ان فرشتوں نے جواب دیا یہ وہ شخص ہے جو دن بھر تو روزہ رکھتا تھا, جو دن بھر روزہ, لیکن روزے کا وقت ہونے, افطار کا وقت ہونے سے پہلے پہلے وہ افطار کر دیتا تھا. ذرا سوچیں, یہ اس کی سزا ہے. تو جو سیرے سے روزہ رکھتا ہی نہیں اس کی سزا کیا ہوگی ساتھیوں, ذرا سوچیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے, بات لمبی نہ ہو, پہلا وہ شخص ہے جو روزہ نہیں رکھتا, خاص سیرے سے روزہ نہ رکھتا ہو, یا کچھ دن رکھتا ہو اور کچھ دن چھوڑ دیتا ہو, یا پورے مہینے کا روزہ رکھا, دو تین ایک دن چھوٹ گئے اور پورے سال اس نے قضا نہیں کی, لاپرواہی میں اس کو چھوڑ دیا, یا وہ شخص ہے جو روزہ رکھتا ہے لیکن سحری کھانے اور روزہ افطار کرنے کے وقت کی صحیح پابندی نہیں کرتا. دوسرے قسم کے وہ لوگ جو اس مبارک مہینے میں اللہ تعالی کی رحمت سے محروم رہتے ہیں, اس مبارک مہینے کی خیرات اور برکات سے محروم ہیں, وہ شخص ہے جو نماز کا تارک ہے. جو نماز, اس لیے کہ آپ دیکھیں بہت سے لوگ ہیں نماز نہیں پڑھتے لیکن روزہ رکھ لیتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو رمضان میں نماز پڑھتے ہیں اور غیر رمضان میں نماز چھوڑ دیتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو دو تین چار وقت کی نماز پڑھتے ہیں اور ایک دو وقت کی نماز کو چھوڑ دیتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو نماز تو پانچوں وقت کی پڑھتے ہیں. اب آپ کہیں کہ یہ کیسے اس میں داخل ہو جائے, پانچوں وقت کی پڑھ رہا ہے,
جو نماز تو پانچوں وقت کی پڑھتے ہیں لیکن نمازوں کو ان کے وقت پر نہیں پڑھتے. فجر کی نماز کب پڑھی؟ سورج نکلنے کے بعد. اپنا معمول بنا لیا ہے ان کا, ایک معمول ہے. کیوں؟ دیر سے آتے ہیں, حتیٰ کہ رمضان میں بھی, حتیٰ کہ اتنے بدبخت لوگوں کچھ عید کے دن بھی ان کو فجر کی نماز نصیب نہیں ہوتی. کیوں؟ یہ بدعت ہمارے یہاں جو چل چکی ہے, یہ شرعی بدعت نہیں, دنیاوی بدعت ہے بھائی, اس کو نہ سمجھیں. کیا عشاء کے بعد کاروبار کرنے کی, عشاء کے بعد دکانیں کھولنے کی, یہ جو بدعت چل چکی ہے, اب رمضان میں جو آدمی ایک بجے تک دکان کھولے رکھے گا, ایک بجے تک دکان کھولے رکھے گا, اب جائے گا بہت, ایک گھنٹہ ہوا, دو گھنٹہ ہوا, کھانے پینے ادھر گزارے گا, لیکن تھکا ہوا ہے. ظاہر بات کیا ہوتا کیا ہے کہ جلدی کھا کر کے سو جاتے ہیں. اور بہت سے لوگ تو جلد بازی کرتے ہیں, نماز کا وقت ہونے سے پہلے ہی نماز پڑھ کر کے سو جایا کرتے ہیں. یہ سارے لوگ اس میں شامل ہیں ساتھیوں, سارے لوگ شامل ہیں. اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں, چار وقت کی نماز پڑھنے والا وہ بے نمازی ہے, نمازی نہیں ہے, جو ایک وقت کی نماز کبھی چھوڑتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کا رکن پانچ وقت کی نماز ہے, چار وقت کی نماز نہیں ہے. اور میں تو مثال دیتا ہوں کہ آپ نے کسی ٹھیکے دار سے کہا, ذرا میرے لیے ایک کمرہ بنا دو, میرے لیے ایک کمرہ بنا دو. کمرے میں کیا ضرورت ہے بھائی؟ چار دیواریں ہیں اور ایک چھت ہے, چار دیواریں اور ایک چھت. وہ چار دیواریں بنائے اور چھت چھوڑ دے, وہ کہے لے, تو آپ اس کو قبول کریں گے, کمرہ لیں گے اس سے؟ جی. اچھا, چھت بھی لگا دے لیکن تین دیوار بنائے, ایک دیوار چھوڑ دے, کہے کہ بھائی سب تو صرف ایک ہی دیوار تو نہیں بنی ہے نا, باقی چار تو تیار ہیں نا, تو آپ اس کو قبول کریں گے؟ جی قبول کریں گھر اس سے. تو جب آپ اپنے لیے پسند نہیں پسند کرتے, اللہ کے لیے کیوں پسند کر رہے ہیں؟ اللہ نے پانچ نمازوں کا حکم دیا, آپ کو چار نمازوں کا, جی پانچ کا, تو آپ چار پڑھیں ایک نہ پڑھیں تو کیسے قبول کرے گا اللہ تعالیٰ آپ سے؟ کہے گا وہ بھی نہیں, کلے کے جاؤ اس کو تم بھی. جیسے آپ کہیں گے بھائی اس مکان کو تم رکھو, ہم کیا کریں گے؟ نہ چوری سے حفاظت, نہ چور, نہ سردی سے حفاظت, نہ گرمی سے حفاظت, ہم کیا کریں گے اس کو لے کر کے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی نماز کو چھوڑ رہا ہے, وہ آدمی بھی اس مہینے کی خیر و برکات سے کیا ہے, وہ محروم ہے. اس حدیث پر ہمیشہ نظر رکھنی چاہیے جو مسند احمد میں, صحیح ابن حبان میں اور شعب الایمان میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے اوپر پانچ نمازیں فرض کی ہیں, من حافظ علیہا, جو ان نمازوں کی حفاظت کرتا ہے, حفاظت یعنی اولا وقت پر پڑھتا ہے, ثانیا ان کے آداب ارکان اور شرائط کے ساتھ پڑھتا ہے, ثالثا اس پر مداومت کرتا ہے, یہ نہیں کہ ایک دن پڑھا دوسرے دن چھوڑ دیا, جو ان کی محافظت کرتا ہے تو یہ نماز ان کے لیے نور کا, نور کہاں ملے گا ساتھیوں؟ جی پل صراط پر گزرنے کے لیے نور کی ضرورت ہے, اس لیے کہ پل صراط پر جانے سے پہلے پورے ماحول میں اللہ تعالیٰ ایک اندھیرا اللہ اچھا جائے گا, تو یہ نماز اس کے لیے نور بنے گی, وہ برہان اور دلیل بنے گی. دلیل کس بات کی؟ کس بات کی دلیل؟ کہ یہ شخص مسلمان ہے, منافق اور کافر نہیں ہے. آپ جانتے ہیں اسی نماز کے ذریعے آخرت میں فیصلہ ہوگا کون مومن تھا, کون منافق تھا, کون کافر تھا, اسی نماز کے ذریعے فیصلہ ہوگا. اور قرآن مجید میں اس طرف اشارہ ہے ساتھیوں, وہ کب ہے؟ وہ کب؟ جب اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے درمیان فیصلہ سے فارغ ہو جائے گا, اور کافر جہنم میں گئے, یہود جہنم میں گئے, وہ گئے, تو صرف وہ لوگ رہ جائیں گے جو ایک رب کو مانتے تھے, ایک اللہ کو مانتے تھے.
تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم لوگ کس کا انتظار کر رہے ہو؟ سارے لوگ تو اپنا راستہ لے، تم کس کا انتظار کر رہے ہو؟ وہ لوگ کہیں گے ہم اپنے رب کا انتظار کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں ہی تمہارا رب ہوں. وہ لوگ کہیں گے نہیں، ہمارے اور ہمارے رب کے درمیان ایک نشانی ہے، جب وہ نشانی ظاہر ہوگی، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، کوئی افسانہ نہیں ہے، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، جب وہ نشانی ظاہر ہوگی تو ہم اپنے رب کو پہچان لیں گے. کہا وہ نشانی کون سی ہے؟ کہا وہ نشانی پڈلی کی ہے. کون سی نشانی ہے؟ پڈلی کی نشانی. یعنی کیا پڈلی؟ پڈلی کیا ہے؟ یعنی اللہ تبارک و تعالی اپنی ساق مبارک ظاہر کر دے گا. تو اللہ تبارک و تعالی اپنی پڈلی ظاہر جیسے کرے گا، سارے کے سارے وہ لوگ جو دنیا میں اللہ کے لیے نماز پڑھتے تھے، جو نمازی تھے، وہ فوراً سجدے میں گر جائیں گے. البتہ جو بے نمازی رہا ہے، جو لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتا رہا ہے، وہ سجدہ کرنا چاہے گا لیکن اس کی کمر جھکے گی نہیں بلکہ پیچھے کی طرف گر جائے گا. تو فرق کر لیا جائے گا کہ کون مومن ہے اور کون منافق ہے، کس کے ذریعے. تو یہی ہے وہ برہانا، یہ نماز ان کے لیے برہان اور دلیل بنے گی کہ یہ مومن ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود وہم سالم فلا یستطیعون. جس دن مشکل گھڑی آئے گی، پڈلی ظاہر کر دی جائے گی اور ان سے سجدہ کرنے کے لیے کہا جائے گا، لیکن وہ سجدہ نہ کر پائیں گے. کیوں؟ وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. اس لیے کہ دنیا میں انہیں سجدہ کے لیے پکارا جاتا تھا، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کی آواز آتی تھی، لیکن وہ نماز پڑھنے نہیں آیا کرتے تھے. لہذا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی انہیں سجدے کی توفیق نہیں دے گا. اس دنیا میں توفیق ملی ہے، وقت ملا ہے، استطاعت ہے، لیکن جو نماز نہیں پڑھے گا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے سجدے کی توفیق نہیں دے گا. تو وہ برہانا، یہ نماز اس کے لیے کیا بنے گی؟ دلیل بنے گی. وہ نجات یوم القیامہ، اور قیامت دن نجات رہے گی. ومن لم يحافظ عليها، اور جو نماز کی محافظت نہیں کرتا، پانچ وقت کی نہیں پڑھتا، نماز کے شرائط کو مد نظر نہیں رکھتا، نماز کے اوقات کی حفاظت نہیں کرتا، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجات. یہ نماز، ایسی نماز قیامت کے دن نہ اس کے لیے نور کا سبب ہوگی، نہ دلیل بنے گی، اور نہ ہی نجات کا سبب بنے گی، بلکہ اللہ تبارک و تعالی اسے کن لوگوں کے ساتھ کرے گا؟ قارون، فرعون اور حمان کے ساتھ، اور ابی بن خلف کے ساتھ جہنم میں ڈال دے گا اللہ تعالی. تو جو شخص نماز کا تارک ہے، وہ شخص بھی گویا ان لوگوں میں ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اس مبارک مہینے کے خیر سے محروم ہے. میں زیادہ موضوع کو لمبا نہیں کرنا چاہتا. تیسرا وہ شخص جو اس مبارک مہینے کے رحمت خیرات اور خیرات و برکات سے محروم ہوتا ہے، وہ شخص ہے جو حلال چیزوں سے تو رکا رہتا ہے اور حرام چیزوں کا ارتکاب اس مبارک مہینے میں کرتا ہے. آپ غور کریں تو ہر آدمی اچھی طرح سمجھ جائے گا. جو حلال چیزوں سے تو اس مبارک مہینے میں رکا رہتا ہے، جو روزے کے علاوہ وقت میں حلال تھے، اس کے لیے کھانا پانی حلال ہے نا، کھانا پینا حرام ہے، حلال ہے، صرف روزے کے حالت میں یہ جائز نہیں ہے، ہے نا. تو کھانا اور پانی سے تو رکا ہوا ہے، میاں بیوی کے تعلقات سے رکا ہوا ہے، لیکن ایسی چیزیں جو اس کے اوپر ہر وقت حرام ہیں، ہر وقت حرام ہیں اس کے اوپر، ان چیزوں سے وہ رکتا نہیں ہے. انہی میں نماز کا چھوڑنا بھی داخل ہے. اس لیے کہ نماز کا چھوڑنا اس کے اوپر لیے حلال ہے؟ حلال نہیں ہے. جھوٹ بولنا بھی داخل ہے، دھوکہ دینا بھی داخل ہے، چوری کرنا بھی، آنکھ اور کان کی حفاظت کرنا بھی واجب ہے کہ نہیں؟ آنکھ اور کان کی حفاظت بھی غیر محرم عورت کی طرف موبائل میں
غیر محرم عورت کو برہنا نیم برہنا یہ دیکھنا جائز ہے؟ جائز نہیں ہے. تو ان چیزوں سے وہ نہیں رکتا ہے. روزے کی حالت میں کھانے اور پینے سے تو رکا رہا لیکن ان چیزوں سے نہ رکا، چوری سے، غیبت سے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس الصیام من الاکل والشرب. اور صحیح ابن خزیمہ میں حدیث ابو ہریرہ مروی ہے، روزہ صرف یہی نہیں ہے کہ انسان کھانے اور پینے سے رک جائے. روزہ اصل کیا ہے؟ لغو اور رفث. رفث کہتے ہیں ان باتوں کو جو شہوت کی ہوا کرتی ہیں، مرد عورت کے درمیان کی جو تعلقات کی باتیں ہیں، شہوت جن سے جس کو کہتے ہیں آپ لوگ، اس سے متعلقہ جو باتیں ہیں، چاہے وہ بات ہو چاہے وہ کام ہو، رفث. اسی لیے اللہ فرماتا ہے احل لکم لیلت الصیام رفث الی نسائکم، اپنی عورتوں سے رفث یعنی تعلق قائم کرنا تمہارے لیے رات رمضان کی راتوں میں حلال ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ صرف کھانے اور پینے کے چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے. اصل روزہ تو یہ ہے کہ انسان ہر لغو اور بیکار بات جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے یا فائدے کے بجائے اس کا نقصان ہے، جیسے جھوٹ بولنا ہے، چوری کرنا ہے، دھوکہ دینا ہے، ورفت اور شہوت کی باتوں سے رک جانے کا نام ہے. بلکہ روزے کی حالت میں تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس چیز سے بھی روک رہا ہے جس کی غیر روزہ میں آپ کو اجازت دیتا ہے. مثال کے طور پر آپ سے کسی نے جھگڑا کیا، بری بات کہی، تو اس کے بدلے کی حد تک آپ کو بدلہ لینا جائز ہے نا. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمه فَأُولَئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِن سَبِيل، ظلم کرنے کے بعد جو اپنا بدلہ لے، گالی دیا اس نے بھی گالی دے دیا، اس نے گدھا کہا اس نے بھی گدھا کہہ دیا، ہے کہ نا. لیکن وہ گالی نہیں جو ماں بہن کی گالی ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ گالی گناہ ہے، ایسی گالی کا نہیں. لیکن وہ چیزیں جو کہیں جا سکتی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حتیٰ کہ اگر تمہیں کوئی شخص کہتا، تم سے کوئی آدمی تمہیں گالی دیتا، برا بھلا کہتا ہے، تمہارے عیوب بیان کرتا ہے، اور جہلا یا تمہارے ساتھ جہالت کی باتیں کرتا ہے، تو تمہیں اس کا بدلہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ کیا کہہ دینا چاہیے، فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، بھائی جاؤ تم بھی بڑے رہو، میں روزے سے ہوں، میں اپنا روزہ خراب نہیں کرنا چاہتا. اسی طریقے سے ایک حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ، جو سے جھوٹ بولنا اور جھوٹی باتوں پر عمل کرنا نہ چھوڑے، اللہ تبارک و تعالی کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو گویا جو شخص حلال چیزوں سے تو رکا رہتا ہے لیکن حرام چیزوں سے روزے کی حالت میں نہیں رکا رہتا، اس کا بھی وہ بھی ان لوگوں میں ہے جو اس مبارک مہینے میں اللہ کی رحمتوں سے محروم ہیں. اسی طریقے سے ایک اور شخص ساتھیو، کبائر کا ارتکاب کرنے والا. کبائر کس کو کہتے ہیں؟ کبیرہ گناہ، وہ گناہ جو بڑے بڑے ہیں، وہ گناہ جو بڑے بڑے ہیں، ہر وہ گناہ جس کے کرنے والے پر اللہ کی لعنت کی گئی ہے، وہ گناہ جس کے کرنے والے کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے، جس گناہ کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ انسان جہنمی ہے، جس گناہ کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اس کے اوپر جنت حرام ہے، اس قسم کے جتنے گناہ ہیں سارے کے سارے کبائر میں داخل ہیں. جیسے ابھی جیسے ہم نے کہا، جھوٹ بولنا ہے، چوری کرنا ہے، زنا کرنا ہے، شراب پینا ہے، یتیم کا مال کھانا ہے، اور پاک باز مسلمان عورت کے اوپر بلکہ مسلمان مرد پر تہمت لگانا ہے، زنا کی یا لواطت کی تہمت لگانا ہے، یا جو واجبات آپ کے اوپر ہیں ان کو چھوڑ دینا ہے، ان کو چھوڑ دینا ہے. یہ سارے کے سارے کبائر ہیں. اور ایک اور چیز جو بڑی عام ہو گئی ہے، رشتہ داری کا توڑنا ہے، یہ بھی کبائر میں ہے کہ نہیں؟ کبائر
لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم، رشتہ داری کا توڑنے والا کبھی جنت میں، اور ایک کبیرہ ہے، اور ایک کبیرہ ہے جو بہت لوگ مبتلا ہیں اس میں، وہ کیا ہے؟ اپنے بھائی سے بلا عذر شرعی بات چیت جی بند کر دینا ہے. معمولی بات پر اختلاف ہوا، آج 6 مہینہ گزر گئے دونوں میں بات چیت، کچھ آپ کہیے ہمارے ان کے دن میں بات چیت نہیں. کیوں بھائی، یہ جائز ہے؟ یہ وہ گناہ ہے جن کی مغفرت مبارک اوقات میں بھی نہیں ہوتی ہے. جیسے ابھی 15ویں شعبان جو گزری ہے، اس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے وہ صحت کو پہنچتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی شعبان کی 15ویں شب بندوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور ہر ایک کی مغفرت کر دیتا ہے سوائے 2 لوگوں کے. 2 مسلمان ایسے ہیں جن کی مغفرت نہیں ہوتی ہے، ایک مشرک ہے اور دوسرا بینہ وبین اخیہ شحنا، اس کے اور اس کے بھائی کے درمیان دل میں کیا ہے؟ کینہ رکھا ہوا ہے ایک دوسرے کے درمیان. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اس مبارک مہینے کی خیرات اور برکات سے محروم رکھتا ہے. صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعہ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن. جی ہاں، اس بات کیا فرمایا؟ اذا اجتنبت الکبائر، ایک رمضان دوسرے رمضان، 5 وقتہ نمازیں، ایک جمعہ دوسرے جمعہ، اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کا کفارہ ہے. لیکن شرط کیا ہے؟ شرط یہ ہے کہ بندہ کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے. تو ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، اگر تم ان بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہے جس سے تم کو روکا گیا ہے، تو ہم نمازوں، روزوں، زکوٰۃ، حج، نیک عمل کے عوض ہم تمہارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیں گے. لیکن شرط ہے کہ تم بڑے بڑے گناہوں سے بچتے رہو. علی کل حال ساتھیو، ایک اور چیز ہے اور اس میں ہمارے سے بہت سے لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ کیا ہے؟ شروع مہینے میں بڑی ہمت اور چستی سے کام لینا، اور مہینہ آدھا ہوتے ہوتے، آخر ہوتے ہوتے اکتا جانا، یہ بھی ایک ایسی چیز ہے جو اس مہینے کی خیرات اور برکات سے محروم کر دیتی ہے. ایسا ہوتا ہے نا، آپ دیکھیں پہلی رات کو مسجد میں جی جگہ نہیں ملے گی، دوسری رات کو کچھ کم ہو جائیں گے، آخر میں 10-15 رمضان ہوتے ہوتے مسجد میں اتنے ہی لوگ رہ جاتے ہیں جو عام طور پر مسجدوں میں ہے کہ نہیں ہے. یہ ایسا عمل ہے جو اس مبارک مہینے کی خیرات اور برکات سے محرومی کے سبب ہے. ساتھیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے کیا بیان فرمایا؟ صحیح بخاری صحیح مسلم میں، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو رمضان کا روزہ، یہ نہیں کہا جو رمضان میں روزہ، من قام رمضان، جو رمضان کا قیام، یہ نہیں کہا جو رمضان میں قیام. ذرا غور کریں گے، گویا پورے رمضان کا روزہ ہے کہ نہیں ہے؟ گویا پورے رمضان میں تراویح، پورے رمضان میں، یہ نہیں کہ چند دن پڑھا اور چھوڑ دیا. تو جو پورے رمضان کا روزہ رکھے گا، شرط یہ ہے ایمان ہو اور احتساب ہو. تو اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے سے پورے سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اسی لیے مائی عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان فواللہ لا یمل اللہ حتی تملو، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ نہیں اکتاتا ہے تمہیں اجر دیتے ہوئے. اللہ کہا کسی چیز کمی نہیں ہے.
کمی کہاں سے آئے گی؟ اب آپ سوچیں سب سے ہلکے درجے کے جہنمی وہ جنتی کو کیا ملنے والا ہے ساتھیو، سب سے ادنا درجے کا جنتی ہوگا اس کو کیا ملے گا؟ ذرا سوچیں آپ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ابو سعید خدری حضرت عبد المسعود نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب جنتی جنت میں چلے گئے اور جہنمی جہنم میں چلے گئے تو ایک شخص آخر میں جنت کے پاس آئے گا، اور اللہ، لمبی حدیث ہے مختصر بیان کر رہا ہوں، آخر میں آئے گا اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے بندے تو کتنا چاہتا ہے جنت میں؟ پہلے تو وہ کہے گا اے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں ایک سایہ دار درخت مل جائے جس کے نیچے میں بیٹھوں بس، کتنا؟ ایک درخت. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو کتنا چاہتا ہے؟ کیا تو چاہتا ہے کہ دنیا کے ایک بادشاہ کو جتنی بڑی مملکت حاصل ہے تجھے جنت میں اتنی جگہ مل جائے؟ وہ کہے گا تو رب العالمین ہم سے مذاق کر رہا ہے. کیا کہے گا؟ تو رب العالمین اور ہم سے مذاق کر رہا ہے، ہم پر ہنس رہا ہے. یعنی اس کو یقین ہے کہ ہمیں اتنا ملنے والا ہے، وہ تو صرف ایک درخت مانگ رہا تھا جنت میں بس، ایک درخت کا سایہ مانگ رہا تھا بس. اور تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تجھے دنیا کا جو سب سے بڑا بادشاہ ہو، جتنی اس کی حکومت ہے اتنی بڑی جگہ جنت میں تجھے دے دی جائے، تجھ پر راضی ہے؟ تو وہ کہے گا اتل حق بھی وانت رب العالمین، اتستہزئ بھی وانت رب العالمین، رب العالمین ہو کے تم اسے مذاق کر رہا ہے، ہنس رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، بلکہ لیکن حقیقت یہ ہے جو چیز چاہ لوں میں وہ کر دیتا ہوں. جا تجھے جتنی بڑی دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ کو جتنی زمین حاصل ہے اتنی دیتا ہوں، پھر اور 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 اتنی. پانچ بار اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو کہے گا اے رب بس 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 اس سے آگے ہم کو نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا بلکہ اس کا 10 گنا میں تجھے دے رہا ہوں جنت میں. یہ کس کو مل رہا ہے؟ صرف ہلکے درجے کا جنتی ہے. تو جو آدمی جنت کا مستحق ہوگا حقیقت میں اسے کتنا ملنے والا ہے جی؟ تو اللہ تعالیٰ دینے سے نہیں اکتاتا ہے، جتنا مانگنا ہے مانگ لو، جتنا مانگنا ہے. اسی لیے ہمیں اور آپ کو خوشخبری ملنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج تشریف لے گئے تو آپ کی جن انبیاء سے ملاقات ہوئی تھی، آپ کے دادا، آپ کے والد حضرت ابراہیم سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی تھی، ہے نا؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرا سلام کہہ دینا. کیا مقام ساتھیو آپ کا ہے، ذرا سوچے آپ اپنے مقام کو پہچانے. اللہ کا خلیل آپ کو سلام بھیج رہا ہے، کہاں سے؟ ساتویں آسمان سے. اپنی امت سے میرا سلام کہہ دینا، اور یہ کہہ دینا کہ جنت چٹیل میدان ہے، جو جتنا حاصل کرنا چاہے حاصل کر لے. ہم سنتے آئے ہیں کہ پہلے بادشاہ لوگ جاگیر دیتے تو کیسے جاگیر دیتے تھے جی؟ کہ جہاں تک تمہاری نظر جا رہی وہاں تک تمہیں زمین دی جا رہی ہے، جہاں تک تم گھوڑے پر بیٹھو دوڑ کر کے آدھے گھنٹے، ایک گھنٹے، دو گھنٹے جتنا چکر لگا لوگے اتنی ساری زمین تم کو ایسے دیتے بھی نہیں دیتے تھے. تو جب دنیا کا ایک معمولی سا آدمی یہ زمین دے رہا ہے تو رب کے بارے میں کیا تصور ہے آپ لوگوں کا؟ لا یمل اللہ حتی تملو، اللہ نہیں مایوس اکتاتا ہے دیتے ہوئے، یہاں تک تم عمل کرتے کرتے اکتا جاؤ. تو جو شخص اس مبارک مہینے میں عبادت کرتے کرتے اکتا گیا، اللہ تعالیٰ بھی اس کو دینے سے اکتا جائے گا، دے گا نہیں. علی کل حال ساتھیوں، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، دو ایک باتیں ہیں جو کہ اس مبارک مہینے میں محرومی کی سبب بنتی ہیں. ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ دنیا کے بارے میں زیادہ توجہ دینا اور دین کے بارے میں توجہ نہ دینا. اس مبارک مہینے میں دنیا کا تو زیادہ کام، خاص طور پر تاجر لوگ جو ہوا کرتے ہیں نا، ان کی دکانیں زیادہ چلتی ہیں. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی جسے امام ابن خزیمہ صحیح قرار دیتے ہیں، ہے نا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کے لیے یہ بہتر مہینہ کیوں ہے؟
اس لیے کہ مومن اس مبارک مہینے کی تیاری پہلے سے کر لیتا ہے، اپنے کھانے پینے بچوں کا انتظام کیا کرتا ہے پہلے سے، تاکہ رمضان میں زیادہ محنت دنیا کے لیے نہ کرنی پڑے۔ ہم دیکھیں ہم کرتے ہیں کیا کرتے ہیں، یہ ہم دنیا کمانے کے لیے محنت کر رہے ہیں، تو دنیا کے بارے میں اس مبارک مہینے میں زیادہ توجہ دینا اور آخرت کے بارے میں کیا کم توجہ دینا، یہ بھی اس مبارک مہینے سے محرومی کے سبب ہے۔ اب جلدی میں چند منٹ، پانچ منٹ نسخے لوں گا آپ لوگوں کا، یہ بیان کر لے کن باتوں سے محرومی ہے۔ پہلی چیز ساتھیو، میرے نزدیک جو سب سے اہم ہے، سب سے اہم ہے میرے نزدیک، وہ کیا چیز ہے؟ بندہ اگر اس مبارک مہینے کی قدر نہیں کرتا ہے تو اپنے گناہوں کی معافی سے محروم رہ جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ قیامت دن ہمارے ایک گناہ پر ہماری گرفت کر لے، آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک نمازی کو، ایک پرہیزگار کو، ایک روزے دار کو صرف اس کی ایک بات کی وجہ سے جہنم میں ڈال دے گا۔ جی ہاں، یہاں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بہت زیادہ ہیں، وہاں اللہ کا غصہ بھی بہت بڑا ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، آگے وان عذابی هو العذاب الالیم، ان بطش ربک لشدید انه هو یبدئ ویعید وهو الغفور الودود۔ تو اللہ کی پکڑ بھی ہو سکتا ہے، تو ایک نمازی کو، ایک روزے دار پرہیزگار کو صرف ایک گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈال دے گا۔ وہ کون سا گناہ ہے؟ کون سا گناہ؟ صحیح مسلم کی روایت میں، ضعیف حدیث نہیں بیان کرتا، واضح کر دیتا ہوں، صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت جندب بن عبداللہ کی شاید روایت ہے، اور صحیح ابن حبان حضرت ہریرہ سے روایت ہے کہ دو آدمی تھے، دو بھائی تھے، دو ساتھی تھے، ایک بڑا نیک تھا اور دوسرا بڑا گنہگار تھا۔ نیک جب گنہگار کو کسی کام پر دے اسے منع کرتا، یہ کیا کر رہے ہو گناہ کام، اللہ کے بندے چھوڑ دو، اللہ سے ڈرو، وہ کہتا کہ ٹھیک ہے اللہ جزائے خیر دے، جائیے اپنا آپ کام کریں، یہ میرا اور رب کا معاملہ ہے۔ ایسے ہی گزرتا رہا زمانہ، ایک دن اس نے دیکھا کوئی بڑا گناہ کر رہا ہے، اب اس کو ڈانٹنا شروع کیا اور کہا کتنی بار تجھ کو میں منع کر چکا ہوں، اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی نہیں معاف کرے گا۔ کیا کہہ دیا؟ دونوں کی موت ہوتی تو اللہ تعالیٰ فرما تو کون ہوتا ہے قسم کھانے کے لیے میں اس کو معاف نہیں کروں گا، معاف کرنا میرا کام ہے، تیرا کام ہے، جا تیری نیکیوں کو ہم نے رائگا کر دیا، تو جہنم میں جا، اے بندے تو میری رحمت سے جنت میں چلا جا۔ تو گناہوں کی معافی جو ہے ساتھیو، ایک گناہ ہی کیوں نہ ہو، وہ مستقم علم کے نزدیک سب سے اہم چیز ہے۔ اور اس مبارک مہینے میں بندہ جو محروم ہوتا ہے، کس چیز سے محروم ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ اسی لیے وہ حدیث ابو ہریرہ سے جو مروی ہے کہ آپ نے پہلے سیڑھی پر قدم رکھا کہا آمین، دوسرے پر قدم رکھا آمین، تیسرے پر قدم رکھا آمین، تو آپ سے حضرت جبرائیل نے کہا کہ جو شخص رمضان کا مہینہ پائے فلم یغفر لہ، اور اس کے گناہوں کو معاف نہ کر دیا جائے، وہ جہنم میں گیا۔ دوسری چیز، روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو جنت میں لے جانے کا بڑا بہترین ذریعہ ہے۔ حضرت ابو امامہ ایک مشہور صحابی ہیں، ان کی حدیث مسند احمد میں، مسند بزار وغیرہ میں مختصر اور مطول ہے، میں بہت مختصر بیان کرتا ہوں۔ ایک بار انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت کے قریب کر دے، مجھے جنت میں لے جائے۔ آپ نے کہا روزہ رکھو، آپ نے کہا کثرت سے روزہ رکھو۔ تو انہوں نے سوچا کہ روزہ تو سارے بندے رکھتے ہیں، کوئی ایسا عمل مجھے بتائیں جو کہ خاص ہو۔ کچھ دنوں کے بعد پھر پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کوئی عمل بتائیے کہ میں جنت میں چلا جاؤں۔ آپ نے کہا روزہ رکھو۔ تیسری بار جب پوچھا تو آپ نے فرمایا فَعَلَيْكَ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَا مِثْلَ لَهُ، تو روزہ رکھ، کثرت سے روزہ رکھ، اس لیے کہ روزے جیسے کوئی چیز جنت میں لے جانے والی تمہارے لیے نہیں۔ تو دوسری رحمت جس سے محروم رہتا ہے وہ کیا ہے؟ روزہ جنت میں جانے کا ایک سبب ہے۔ تیسری چیز، جہنم سے دور کرنے والی چیز سے محروم رہ جاتا ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز،
جو جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ انسان کیا ہے؟ الیکشن میں کامیاب ہونا کوئی کامیابی نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ الیکشن ہمارے لیے جہنم میں جانے کا سبب بن جائے، تو کون سی کامیابی ہوئی؟ امتحان میں کامیاب ہونا کوئی کامیابی نہیں ہے، تجارت میں کامیاب ہونا کوئی کامیابی. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں جہاں خسارے کا ذکر کیا ہے، اسلام تو کیا کہتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بخن بخن لخمسن ما اثقلہن فی المیزان، کیا خوب ہے، کیا خوب ہے یہ پانچ چیزیں جو ترازو میں بہت بھاری ہوں گی. اور جنت میں کون جائے گا؟ جس کا ترازو ہلکا ہو جائے گا. جی، جس کا ترازو بھاری ہوگا. بخل بخل لخمسن ما اثقلہن فی المیزان، یہ پانچ چیزیں کیا خوب ہیں اور قیامت کے دن ترازو میں ان کا کتنا وزن ہونے والا ہے. صحابہ نے کہا وہ پانچ چیزیں کون سی ہیں؟ آپ نے فرمایا سبحان اللہ. جی ہاں، جمع کر لیجئے، کوئی محنت نہیں لگتی ہے. سبحان اللہ اور والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور پانچویں چیز، ذرا سوچیں میں حدیث کیوں بیان کر رہا ہوں، پانچویں چیز کیا ہے؟ میں حدیث کیا، کس مناسبت سے ہم نے یہ حدیث بیان کی، اس پر تو غور کریں. بخن بخن لخمس ما اثقلہن فی المیزان، پانچ چیزیں کتنی خوب ہیں، قیامت کے دن ترازو میں کتنی بھاری ہیں. سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر وولد صالح يموت لرجل فيحتسبه او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام. کسی انسان کے نیک بندے، نیک بیٹے کا انتقال ہو جائے اور وہ اس پر صبر سے کام لے تو قیامت کے دن ترازو بہت بھاری ہوگا. وہ تو بچے کا مرنا فائدے کا ہوا کہ نقصان کا ہوا؟ جی فائدے کا ہوا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے روزے اس مبارک مہینے میں جن چیزوں سے محرومی ہوتی ہے ان میں سے ایک چیز کیا ہے؟ جہنم سے دور کر دینے والے اعمال. اس لیے کہ آپ نے روزے کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ الصیام جنہ یستجن به العبد من النار. مسند احمد کی روایت ہے کہ روزہ ڈھال ہے جس کے ذریعے سے بندہ جہنم کی آگ سے اپنے لیے ڈھال تیار کرتا ہے. اسی طریقے سے روزے دار کو دو موقع پہ بڑی خوشیاں ملنے والی ہیں. اسے صحیح بخاری کی روایت میں ہے نا کہ وہی صائم فرحتان. اب جو روزہ نہ رکھے یا اس کے حقوق کو ادا نہ کرے رمضان کو، اس کو دو خوشیاں ملیں گی؟ نہیں ملیں گی. اسی طریقے سے باب الریان جو ہے اس سے داخلہ نہیں ملے گا، جبکہ باب الریان کی ایک خصوصیت ہے کہ جو شخص اس دروازے سے داخل ہو جائے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا. اللہ جب تک اب بلکہ ہمیشہ زندہ ہی رہے گا، اللہ اس کو کبھی پیاسا نہیں کرے گا. اسی طریقے سے ایک بڑی اہم چیز ساتھیوں، قیامت کے دن نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کے کام. فلا انصب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، نہ اس دن کسی کا کوئی نسب نامہ کام دے گا. بیٹا باپ کے کام آنے والا، ماں اپنے بیٹے کے. بلکہ ساتھیوں میں تو اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ انبیاء بھی اپنے قریب دار لوگوں کے لیے حشر کے میدان تک جہاں معاملہ ہوگا چند مخصوص جگہیں، ورنہ کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. آپ لوگ حدیث سنتے ہیں تو ابراہیم کیا کہیں گے؟ نفسی نفسی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی عائشہ نے پوچھا، سنن ابو داؤد میں ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آپ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، کیا آخرت میں بھی یاد رکھیں گے؟ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ اے عائشہ، تین جگہیں ایسی ہیں جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. فلا انصب بینہم یومئذ ولا یتساءلون. اب اس اس خطرناک اور خوفناک عالم میں ہر انسان اس کا محتاج ہوگا، کوئی اس کی سفارش کرے، اور سفارش کرنے والی جو چیزیں ہیں ان میں سے روزہ بھی ہے. ان میں سے کیا ہے؟ تو جو آدمی روزہ نہ رکھے یا اس مبارک ماہ کی قدر نہ کرے، گویا
قیامت کے دن اس مشکل گھڑی میں شفاعت کرنے والے سے محروم رہے گا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مسند احمد میں ہے کہ آپ نے بیان فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامة، قیامت کے دن روزہ اور قرآن اپنے صاحب یعنی جو روزہ رکھنے والا ہے اور قرآن پڑھنے اس کی سفارش کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول بھی فرمائے گا. اور ایک اور چیز ہے ساتھیو، بس اسی بات میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ ایک اور چیز سے انسان محروم ہے جو ہمارے آپ کے لیے اور گنہگاروں کے لیے بہت اہم ہے. وہ کیا چیز ہے؟ وہ کیا چیز ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مومن کو ایک ایسا ہتھیار دیا ہے جو ہتھیار کبھی بیکار نہیں جاتا ہے. وہ کون سا ہتھیار ہے؟ دعا کا ہتھیار ہے. کون سا ہتھیار ہے؟ دعا کا. اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا کرم ہم پر آپ پر کیا ہے کہ ہم سے دعا کا مطالبہ کیا ہے، وہ مطالبہ ہی نہیں دعا کی قبولیت کا، اور خصوصاً رمضان کے مہینے میں. خصوصاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہر مومن کی کوئی نہ کوئی دعا 24 گھنٹے میں ضرور قبول کی جاتی ہے، کوئی نہ کوئی دعا ضرور قبول کی جاتی ہے. اب اگر کوئی شخص اس روزے کی قدر نہیں کرتا، روزہ نہیں رکھتا، اس مبارک مہینے کی قدر نہیں کر رہا، تو کیا مطلب کہ اپنے دعا کی قبولیت سے وہ انسان محروم ہے. چاہے جتنا روئے جائے جتنا چلائے لیکن اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس مبارک مہینے میں کامیاب ہونے والے لوگوں میں بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس مبارک مہینے قدر کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے اس مبارک مہینے کو مبارک بنائے، اللہ تعالیٰ خیر سے جیسے اب تک ہمیں اللہ نے خیر سے رکھا اس مبارک مہینے میں خیر سے رکھے اور اس مبارک مہینے خیر سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر تھوڑا سا وقت زیادہ ہو گیا ہے تو معذور رکھیں گے. جی جی کون کہاں؟ اچھا، وہ حدیث جو ابو داؤد میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پہلا مقام وہ ہے کہ جب ترازو رکھا جائے گا، تو دوسرا جب نامۂ اعمال تقسیم ہونے لگیں گے، تو اور تیسرا جب پل صراط پر سے گزر کا مرحلہ آئے گا. تو جزاک اللہ خیر واقعین جزائیت ہمارے محترم فضیلت شیخ مقصود الحسن فیضی حفظ اللہ تعالی، جو کہ ماہ رمضان کی مناسبت سے گفتگو فرما رہے تھے رمضان کے فضائل اور ان محرومین کا تذکرہ کہ جو اس رمضان کی برکات سے محروم ہوں گے. اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں سے نہ فرما